الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسولين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين يا حسين يا حسين يا حسين سارا جهان میں حسین حسین ہر قیام میں حسین حسین زمان زمان میں حسین حسین ہر ایک زبان میں حسین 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 ہے سب کو ملا رہا جنوں دے امیں اس کا معینہ نہیں ہے کچھ اس میں سوچنا جلوس اور نہ ہے ازاں دعا ہے زہرا کی ہے سلا حسین Send.